नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा आज का मौजू बरेलवी उलमाए इकराम, बहुत सारे उलमाए इकराम की मैं आपको वीडियो दिखाऊंगी और सबसे जो आगे हैं जिनकी वीडियो आपको मैं ज़्यादा दिखाना चाहूँगी, उनकी बातें सुनाना चाहूँगी, वो हैं मुफ्ती समर अब्बास। आप उनका गुरूर का लेवल भी चेक करें, उनकी बातों को भी गौर से सुने और उसके बाद आप इंजीनियर साहब की बातों को भी सुने। फैसला आपने खुद करना है कि कौन कुरान हदीस के मुताबिक बात करता है। तो सबसे पहले आप वीडियो देखें। आज की वीडियो इंतहाई इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसमें मैंने मुख्तलिफ उलमाए किराम जो हैं उनके बहुत ख़ास पॉइंट्स को आपके सामने पेश करने की कोशिश की है कि उनका अकीदा क्या है या फिर उनका जो अपना तौहीद बयान करने का, अपने बाबों की फजीलत बयान करने का मयार है, वो भी आपने चेक करना है। तो आप सबसे पहले वो वीडियो देख लें, उसके बाद इस पर मजीद बात करते हैं। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। आइए वीडियो देखते हैं। आजकल आपने एक बात सुनी होगी, कई कहते हैं कि ना मैं भाभी ना मैं बाबी, मैं वो इल्मी किताब, कहते हैं कि नहीं कहते? ये बड़ी अजीब और गरीब बातें हैं। वो बाबे नहीं मानते। मैंने कहा सबसे पहले जिसने बाबे का इनकार किया था वो शैतान था, और जो आज बाबों का इनकार करता है वो भी वक्त का इबलीस है। कितने सुकून से कह देता है मैं बाबों को नहीं मानता, मैं किताबों को मानता हूं। तो किताबां तेरी मां लिखियां ने, ये भी तो साढ़े यहां बाबियां लिखियां ने। ऐसे ड्रामे करते हो यार। हमारा दिल तो नहीं होता पर कदी कदी दिल करता भी इधर रेंज तो मैं टैट करा थोड़ा दिया। पर ये बिल्कुल फजूर और लायानी किस्म का शख्स है, शैतान है। इनको बस फंडिंग होती है कि मुल्क में अफरा तफरी पैदा करो। ये वो शैतान किस्म के लोग हैं। हमारे पास इतना वक्त नहीं है ऐसे लायानी और बेमकसद और बेहया लोगों के लिए बात करने का। लेकिन आपके इत्मीनान के लिए मैंने बात की है कि सनू सौदा पसंद आवे तो ले जाओ, ना पसंद आवे तो मेरा वेक की जाना है। 2 नंबर तो पर रखे ही कोई नहीं, 1 नंबर माल है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, चौथे पारे की तफसीर पढ़ के देखे यौम तबयद्दु वुजूह व तस्वद्दु वुजूह, तो उसमें लिखा है क़यामत वाले दिन किसका चेहरा काला होगा और किसका चेहरा नूरानी होगा। फरमाया यौम तबयद्दु वुजूह ऐ वुजूह अहले सुन्नत वल जमा। क़यामत वाले दिन किसका चेहरा सफेद रहेगा? फरमाया सुन्नियों का रहेगा। अब बसाओकात हमें ये कहा जाता है वो तुम सुन्नी बड़े खुश हो जाते हो। मैं क्या पुत्र है, मैं नहीं खुश सुनते और किसी गलते खुश सुनने आए। हाँ, तू अकीदा चेक कर, हमारा माइंडसेट चेक कर, सहाबा के बारे में, अहले बैत के बारे में, औलिया के बारे में, सहाबा के बारे में, हुजूर के बारे में। हमारे अंदर अमल की कमजोरी हो सकती है पर अदब की कमजोरी नहीं है। समझ आ रही है? इसलिए हम कहते हैं कि जब अदब बंदे का मुकम्मल हो जाए तो तभी तो कहा जाता है बा अदब बा नसीब। कभी बा अमल और बा नसीब लिखा तो मेरे साथ बात कर। अमल तो शैतान ने भी बहुत किया था, लेकिन जब बात आई अदब आदम की, तो जो है कि कोई नहीं आप हजरात की, जब बात आई अदब आदम अलैहिस्सलाम की तो कहता मैं नहीं मानता। फरमाया कि क़यामत वाले दिन किसका चेहरा चमकेगा? फरमाया अहले सुन्नत का चमकेगा। और किसका चेहरा काला होगा? फरमाया यौम तबयद्दु वुजूहुन व तस्वद्दु वुजूह। तस्वद्दु वुजूहुन ऐ वुजूह अहलिल बिदअह। क़यामत वाले दिन जितने बिदअती लोग हैं उन सब के चेहरे काले हो जाएंगे। मैं एक धीरे से बात करता हूं और चेक करता हूं आपको समझ आती भी है कि नहीं है। मैंने कहा जो नबी को नूर नहीं ना मानता, हुजूर की नूरानियत का मुनकिर है। हम बशर भी मानते हैं, नूर भी मानते हैं। जो हुजूर की नूरानियत नहीं ना मानता, मेरा तजर्बा है, उसके चेहरे पर कभी नूर नहीं होता। तो जेड़ा इत्थे नूर नहीं हो, सूर अगे कि मैं नूर बनेगा कि मैंने दस होते सही है। अब यहां पर भी किसी की नबज फड़क सकती है। अल्लाह दुआएं कबूल करता है जी हाँ, फिर तुसी दाता साहब की लैन जाते हो। देखो ना, जदों बंदे दी गरारी पुठी लग जाए तो ये जब गरारी पुठी हो जाए अल्लाह कबूल करता जी, उत्थे की लैन जाते हो। मैं अब सादा लहजे में कह देता हूं, लमियां चौड़ियां तो मैनू आउंदियां कोई नहीं। मैंने कहा क्या मतलब है? अल्लाह सबकी सुनता है तो यहां मांग, वहां क्या करता है? मैंने कहा मेरा बेटा सुनता सबकी है पर मानता प्यारों की है।
ہم ان کو سفارشی بناتے ہیں. آپ بتا دیں سفارشی بنانا منع ہے؟ اگر بزرگ بندے کو سفارشی بنانا منع تھا اور اس سے دعا نہیں کروانی تھی تو میرے نبی علیہ السلام نے پھر حضرت فاروق اعظم کو اور حضرت مولا علی کو حضرت اویس کرنی کی طرف بھیجا ہی کیوں تھا؟ سمجھ آ رہی ہے کوئی نہیں آ رہی آپ حضرات کو؟ تو یہ وسیلہ دے کر اور نیک جگہ پہ جا کے وہاں پر آپ دعا کر سکتے ہیں, آپ کو کوئی منع نہیں ہے. ہاں اگر کوئی ان کو خدا سمجھے تو سب سے پہلے ہم بتائیں گے کہ یہ بندہ دائرہ اسلام سے فارغ ہو چکا. کوئی ان کو خدا نہیں سمجھتا, یہ اللہ کے بندے ہیں اور نیک بندے ہیں. ٹھیک ہے, لوگ جتنی بھی مخالفت کریں, پہلے مخالفت ہوتی تھی کتابوں میں لکھا داتا کہنا شرک ہے, بابا کہنا شرک ہے, فلانا کہنا شرک ہے. 20-30 سال انہوں نے رولا ڈالا, دال نہیں گلی. دوسرا زمانہ آ گیا, لوگوں نے بم پھٹانا شروع کر دیے. بابا صاحب پہ بم پھٹا, داتا صاحب پہ پھٹا کہ نہیں پھٹا؟ کوئی رش کم نہیں ہوا, راتی بم پھٹدا سی, سویرے لاکھ بندہ کٹھا ہو کے فجر دی نماز پڑھ لیندا سی. بڑی کوشش کی گئی, وہ 10-15 سال وہ بھی گزر گئے, ان کی دکان پھر نہ چمکی, پھر کچھ نہ ہوا. ہوں ایک نواز جیلم دا باندر آیا جے, بابے تے شہی کوئی نہیں. اب میں کہا تیرے تو وڈی وڈی چبڑا آئیاں تے چلیاں گئیاں, تو تے شہی کوئی نہیں. تو یہ ایک زمانہ آتا ہے. اور پھر ادھر دیکھیں, آپ میں سے نا کئی بندے ساڑھے کانچ اتاری صاحب یار آج کل نا ساڑھے 2-4 منڈے آ تو مرجے نو بڑا سن دے آ. میں کیا شکر ہے عالم نو نہیں سن دے, جاہل نو ہی سن دے نے. اب شکر ہے اللہ لفظ میں اس تو آکھیا بھی کتے تسی انہوں عالم نہیں مان لیا, وہ تو جاہل ہے. نہ تسی کدی حضرت سنیا, نہ علامہ سنیا, مرزا تے انجینئر. حالانکہ او دا کام میں رکشے کھول کے کسے. یہ تو تہاڈی مت ماری گی, بندہ انجینئر ہے کیسے حدیث سمجھے گا؟ حدیث سمجھنی تے پتر ساڈے کول آ, جننے جوگے ہے تینوں سمجھاواں گے پتر. اسی استاداں دے سوٹے کھادے نے, اسی تینوں سمجھاواں گے. اے برف دے کارخانے تے بیٹھ کے جے دین آوندا ہوندا نا تے پتر مدرسے نبی پاک اصحاب صفہ نو نہ پڑھاندے. نہیں توجہ فرمائی آپ حضرات نے. تو یہ پڑھنے پڑھانے سے بات بنتی ہے. یہ کہتا ہے مجھے یہ سمجھ آئی ہے, تینوں جو سمجھ آ گئی تو ساڈے تے مسلط ہو جائے گا, ایسے تو نہیں ہو سکتا نا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, یہ جاہل ہے پرلے درجے کا. اور اگلی بات ہے جو سنتے ہیں, میں نے کہا جناب دیکھیں ایک لفظ ہے میں پردے میں رہ کے کروں گا. شہر کے اندر کوئی بازاری عورت ناچنے والی نہیں آ جائے نا تو پہلے مہینہ 2-3 حال پہ جاندی ہے. جننے کنجر ہوندے نے سارے اودے ال توجہ کردے نے, لیکن آہستہ آہستہ سارے انہوں چھڑ جاندے جے. اے مذہبی لینے چو کنجر آیا جے, معذرت کے ساتھ کسی کو الفاظ کئی کہندے نہیں مولوی صاحب مسجد تے نہیں سی کہنا چاہیے, او سارے نو دبی کھلوتا ہے تیری پھپھی دا منڈا تینوں ٹینشن ہوئی جان رہی ہے. سانو مانڈ لین دے تھوڑا جہا. کمال والی بات ہے یار, بزرگوں کی عزت کا تحفظ بھی نہیں کر سکتے تم لوگ, اور جو کرتے ہیں اسے بولنے نہیں دیتے ہو. حیا کرو. اور یہ بات سنو جو میں کہہ رہا ہوں, میں نے کہا یہ بازاری مذہبی بازاری عورت کی طرح ہے. آئے چند کمینے بغیرت اس کی طرف توجہ کریں گے کہ جدوں نہ مار کھانی ہے ہن کئی چھڈی جاندے جے, کہندے یہ بہت بغیرت ہے. یہ میں کہا تسی آپ پہ منو گے تہاڈا پیو بھی مننے گا. یہ تو گل ہی کوئی نہیں, سب کو پتہ چل گیا. تے بابے تے شے کوئی نہیں. دیکھ لینا ہے انجام کتنا برا ہونا ہے. جنہوں نے جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں. جنہاں سائیاں نو للکار رہا نا, کل وہ کہہ رہا تھا جی غوث اعظم نے 40 سال عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی. یہ روایتی جھوٹ ہے, یہ تو سمجھ میں نہیں آتا, یہ تو عقل میں نہیں آتا. تو میں نے کہا عقل تیری عقل تے ہے ہی نہیں تے, لیکن عقل کرامت ہوندی جڑی عقل ہی چ نہ آوے, جڑی عقل ہی چ آ جائے او کرامت کی ہے یار. اے تے صدیاں بعد غوث اعظم دی شان تے غوث اعظم دی شان ہے. اے صدیاں بعد ایسے ایسے لوگ موجود ہیں, صدیاں بعد. میرے استاد گرامی امیر المجاہدین روزانہ 5 سپارے اونج بیٹھے بیٹھے پڑھ لیندے نے. تے بابے تے شے کوئی نہیں. اس کو کیا پتا بابا ہوتا کیا ہے. بابا اپنے زمانے میں ایک زمانہ ہوتا ہے, بابا اپنے جہاں میں ایک جہاں ہوتا ہے, اس کا وکری ایک جہاں ہوتا ہے. یہ اس کو نہیں پتا اور نہ اس کی باتوں میں آنا. انشاءاللہ میرا ارادہ بن رہا ہے, کیونکہ اب وہ ہمارے بابوں کی طرف آ رہا ہے اور ہم نہیں اپنے بابوں کی برداشت کر سکتے. منوس تجھے کیا پتا داتا حضور ہے کیا؟ تیرا باپ یہاں دین لے کے آیا تھا, وہی آیا تھا غزنی سے لے کے. یہاں شجر اسلام تیرے دادے نے نہیں بویا, بابے نے بویا. تجھے کیا پتا سلطان الہند کیا ہے منوس آدمی؟ تو کیا جانے با یزید کیا؟ با یزید کا اگر پوچھنا ہے تو اقبال سے پوچھ جا کے. وہ اقبال کہتے ہیں شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود, فقر جنید و با یزید تیرا جمال بے نقابت.
तुझे क्या पता बाबे होते क्या हैं, तुझे क्या पता बायजीद कहते किसको हैं, तुझे क्या खबर जुनैद किस हस्ती का नाम है हजरत। इसलिए उसकी बात भी ना सुना करो हजरत, वो भी दिल में शक डाल देगी हजरत। और इंशाल्लाह बस मैं तौफीक मांग रहा हूँ अपने अल्लाह से, बड़ी जल्दी मैंने इंशाल्लाह उसका रद्द शुरू करना है। ऐवी बकवास कर रहा है अपने कमरे में बैठ, या तो बुला ना हम सबको कभी, तो इसी तरह चला ना लाइफ, तो फिर तू बात कर बायजीद, फिर हम तुझे बताते हैं बायजीद है क्या। ये क्या हुआ, तेरा कमरा, तेरा कैमरा, तेरे ही लोग, तेरी किताबें, तेरी बातें, किसी दिन हमें भी बुला ना, तो इसी तरह लाइव चला ना भाई। तो फिर बातें होती हैं, फिर तू भी बता बायजीद और मैं भी बताऊं बायजीद क्या है, फिर तू भी बता हजरत दाता साहब क्या, फिर मैं भी तुझे बताता हूँ दाता साहब क्या है। तेरी अपनी दुनिया, तेरी अपनी बातें, ये क्या हजरत हुआ। इसलिए मेरे दोस्तों आप भी थोड़ा आप भी फैसला देखो ना हजरत, वो क्या भाई, अगर वो इतना ही हक पे है तो क्यों डरता है। हम नहीं गने लेके जाएंगे और हमें गन की लोड़ ही नहीं, हम तो दरूद वाले हैं हजरत, हम नहीं बुरूद वाले हजरत, हमारा दरूद ही हमारा बुरूद है हजरत, हमें नहीं लोड़ कोई भी हजरत। हाँ बुलाए ना हजरत, अगर वो इतना ही सच्चा है, अगर उसको इतनी सियासता पे उबूर है तो अल्लाह का शुक्र है, क्या इमाम अहमद रजा खान ने सियासता नहीं पढ़ी थी, ते बाबे ते शाही कोई नहीं। जी तो नाजरीन आपने वीडियो देखी, मुफ्ती समर अब्बास साहब का कहना है कि इंजीनियर साहब जो ये बात करते हैं, ना मैं बाबी इल्मी किताबी हूं मैं, तो ये अजीबोगरीब सी बातें हैं। उनको अजीबोगरीब इसलिए लगती हैं क्योंकि वो कुरान हदीस का हवाला देते हैं, बुजुर्गों की फजीलतों को बयान नहीं करते, इसलिए इनको ये बातें जो हैं वो अजीब ही लगेंगी। साल हर साल से, सदियों से जिस दीन को वो चलाते आ रहे हैं, हमारे सामने पेश कर रहे हैं, नस्लों की नस्लें इन लोगों ने गुमराह की हैं, उनको ये बातें अजीब ही लगेंगी, क्योंकि अब दीन की बातें, कुरान हदीस की बातें होती हैं तो वो बातें उनके लिए अजीब हैं। उन्होंने अपने फिरके की जो फजीलत बयान करने की कोशिश की है, अहले सुन्नत को उन्होंने कयामत के दिन चमकते सफेद चेहरों वाले करार दिया है। चौथे पारे की तफसीर उन्होंने हमें बताई है। चौथे पारे में बकौल उनके ये लिखा है कि जो अहले सुन्नत होंगे वो जन्नत में दाखिल होंगे, उनके चेहरे सफेद और नूरानी होंगे और वो अहले सुन्नत होंगी। आप खुद कुरान पाक को पढ़ें और देखें कि किसी आयत में, किसी तर्जुमे में, किस तफसीर में ये बात लिखी है। ये इन लोगों की तफसीर में ये बात जरूर लिखी होगी, क्योंकि इनकी तफसीरें जो हैं वो उनके बाबे बयान करते थे। उन्होंने कुरान पाक से जो नतीजे अखज़ किए हैं उनके मुताबिक अहले सुन्नत जो हैं वो चमकते नूरानी चेहरे वाले लोग होंगे, यानी कि उन्होंने बाकी तमाम उम्मतियों को गुमराह करार दे दिया है और स्याह चेहरे वाले करार दे दिया है, और अहले सुन्नत को उन्होंने सफेद चेहरे वाले, नूरानी चेहरे वाले कहा है। यानी कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक में सीधे अल्फाज में हमें ये बात कही है कि जो अहले सुन्नत हैं वो लोग जन्नत में दाखिल होंगे और वो लोग नूरानी चेहरे वाले होंगे, और बाकी सब गुमराह और दोज़खी होंगे बकौल इनके। यानी कि ये लोग अपने आप को मानते हैं, ये साबित करते हैं कि हम जन्नती होंगे। जन्नती कौन है और दोज़खी कौन है, इसका फैसला कोई भी नहीं कर सकता, और ना हम किसी को इस तरह से कह सकते हैं। अगर हम किसी का कोई अच्छा अमल भी देखते हैं तब भी हम उन्हें दोज़खी जन्नती नहीं कह सकते, क्योंकि इंसान के अमाल जो हैं वो तमाम, उसकी नीयतें जो हैं, हर चीज पर अल्लाह पाक जो है वो हिकमत रखता है। अल्लाह पाक जानता है, हम नहीं जानते किसी का छुपा हुआ अमल क्या है, और हमें तो सिर्फ सामने नजर आता है। अब उसका वो सामने का अगर अच्छा अमल भी है तो उसके पीछे उसकी नीयत क्या है, इससे भी रब के सिवा तो और कोई वाकिफ नहीं है। इसलिए हम किसी को भी जन्नती या दोज़खी बिल्कुल भी नहीं कह सकते। इसी तरीके से हम किसी फिरके को भी ना जन्नती कह सकते हैं ना दोज़खी कह सकते हैं। इतना जरूर कह सकते हैं कि अगर उनके अकीदों में फर्क होगा, यानी कि अगर उनके अकीदे कुरान हदीस के मुनाफी होंगे, तो जाहिर सी बात है वो लोग अल्लाह के नापसंदीदा लोग हैं, क्योंकि अल्लाह ने हमारे सामने जो दीन रखा है हम उस पर नहीं चलेंगे तो जाहिर सी बात है हम गुमराह हैं। और आपको इन फिरकों का अंदाजा तो खूब हो गया होगा कि ये लोग, हर फिरका अपने आप को जन्नती साबित करता है, जन्नती कहता है बाकायदा। अब उनकी एक और बात है कि वो कहते हैं कि जो बाअमल है वो बानसीब नहीं है। उन्होंने कहा कि हम बाअमल तो ना होंगे लेकिन हम बाअदब जरूर हैं,
اور بانصیب وہی ہوتا ہے جو باادب ہوتا ہے۔ ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا، انہوں نے باقاعدہ دلیل بھی اس بات کی تھی کہ شیطان جو ہے عمل تو اس نے بھی بہت کیے تھے لیکن اس نے ادب نہیں کیا تھا۔ لیکن ہمارا ماننا یہ ہے، ایک مسلمان کا ماننا یہ ہے کہ جو با عمل ہوگا وہی بانصیب ہوگا۔ اگر ہم مثال کے طور پر قرآن پاک کو لے لیتے ہیں، ہم اس کا ادب کرتے ہیں، ہم اس کو اونچی جگہ پر رکھتے ہیں، اس کا احترام کرتے ہیں، ہم اس کو ناپاک جگہ سے بچاتے ہیں، ناپاک ہاتھوں سے بچاتے ہیں، ہم اس کی بہت عزت کرتے ہیں کیونکہ وہ ایک حرمت والی کتاب ہے، لیکن ہم اس پر عمل نہیں کریں گے تو ہمارے اس ادب کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ ادب جو ہے یہ ایک دروازہ ہے، یہ ایک سیڑھی ہے، اس کے بعد عمل کا ہونا ضروری ہے۔ صرف ادب کے ساتھ تو کام نہیں چل سکتا، لیکن ان لوگوں کا ماننا ہے کہ عمل ہونا ہو، ادب ضروری ہے، اور یہ لوگ یہی کچھ کرتے ہیں۔ یہ لوگ ادب کرتے ہیں قرآن پاک کا بھی، اسلام کا بھی، ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی، ان کی سنتوں کا بھی، ان کی احادیث کا بھی، لیکن یہ لوگ عمل جو ہے وہ اپنے بزرگوں کی باتوں پر کرتے ہیں، ان کے عقائد پر کرتے ہیں، ان کی کتابوں پر کرتے ہیں۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ سفارشی بنانا، انہوں نے کہا تھا کسی کو ہم سفارشی بناتے ہیں، اپنے بزرگوں کو ان کے مزاروں پر جاتے ہیں، پاک جگہوں پر جاتے ہیں اور ان کو سفارشی بناتے ہیں، تو کیا کسی کو سفارشی بنانا منع ہے؟ اس کا جواب میں یہی کہوں گی جو انہوں نے مثال دی ہے کہ اگر سفارشی بنانا منع ہوتا تو ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فاروق اعظم کو اور مولا علی کو حضرت اویس کرنی کے پاس دعا کے لیے کیوں بھیجا تھا، کیوں حکم دیا تھا، ان کو کیوں سفارشی بنایا تھا؟ تو اس کا جواب میں یہی دوں گی کہ وہ ایک زندہ انسان تھے، حیات تھے، اللہ پاک کے نیک بندے تھے، اللہ پاک کے پسندیدہ بندے تھے، اور ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ پاک کی طرف سے یہ حکم ہوا تھا کہ وہ ان کو یہ بات پہنچائیں کہ وہ دعا کروائیں ان سے۔ زندہ انسان تو ہمیں بھی حکم ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائی کو اپنے لیے دعا کے لیے کہیں، کیونکہ ہماری زبان سے ہم بہت سے گناہ کرتے ہیں، لیکن ہم جب دوسروں کی زبان سے اپنے لیے دعا کروائیں گے تو ہم نے اس کی زبان سے تو کوئی گناہ نہیں کیا۔ دوسروں کی جو زبان ہے وہ ہمارے لیے پاک ہے اور بے گناہ ہے وہ زبان ہمارے لیے، ہمارے حق میں، اور وہ جب دوسرا ہمارے لیے دعا کرے گا، مسلمان بھائی دعا کرے گا یا ہمارا کوئی اپنا دعا کرے گا تو اللہ پاک اس کو قبول فرماتا ہے، اور وہ اللہ کے نیک بندے تھے، اللہ پاک کی طرف سے حکم تھا کہ ان سے دعا کروائی جائے، لیکن یہ اس چیز کو اپنے بزرگوں کے ساتھ ریلیٹڈ کر رہے ہیں۔ حیرانگی کی بات ہے، ان کی عقل اور سوچ کی میں داد دیتی کہ آپ خود سوچیں کہ ایک زندہ انسان کو مرے ہوئے لوگوں کے ساتھ جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، جو ان کے عمل جو ہیں اس دنیا میں ختم ہو گئے، اب انہوں نے جو آگے بھیجا ہے اسی کا حساب ہوگا اور اسی کے مطابق اللہ پاک ان کے ساتھ معاملہ کرے گا۔ لیکن یہ لوگ اس بات کو مانتے ہیں کہ بزرگوں سے دعا کرواتے ہیں، ان سے جا کے مانگتے ہیں، اور مانگنا جائز ہے کیونکہ ہم ان نیک بندوں کو سفارشی بناتے ہیں۔ ان کے دماغ میں یہ بات نہیں آتی، اور جہالت کی اور گمراہی کی انتہا ہے کہ آپ ایک زندہ انسان کو حضرت اویس کرنی سے دعا جب کروائی انہوں نے تو کیا وہ حیات نہیں تھے؟ کیا وہ قبر میں جا چکے تھے؟ بالکل بھی نہیں، وہ ایک زندہ انسان تھے اور ان سے دعا کروائی بھی جا سکتی تھی، لیکن یہ لوگ ان کو اپنے وہ بزرگ جو اب قبروں میں چلے گئے ہیں ان کے ساتھ ملاتے ہیں۔ ان کے پاس جو بھی دلیلیں ہوتی ہیں ان کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا، یہ کسی حدیث کو اٹھا کر اپنی کسی بات کے ساتھ جب ریلیٹڈ کرتے ہیں، اس کی مثال دیتے ہیں تو اس کا کوئی بھی کمپیریزن نہیں ہوتا، یہ عجیب بات کرتے ہیں جس کا دور دور تک اس چیز کا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ اس طرح کی یہ لوگ مثالیں دیتے ہیں، لولی لنگڑی مثالیں دیتے ہیں جن کا آپس میں کوئی ریلیشن نہیں ہوتا ہے۔ ان کی جہالت کا یہاں سے پتہ چلتا ہے، لیکن یہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو جاہل کہہ رہے ہیں۔ جاہل سے ان کی کیا مراد ہے کہ جو شخص قرآن پاک اور حدیث کے مطابق بات کرے گا، جو ان کے بابوں کی جو کرامات ہے، ان کے معجزات ہیں جو جھوٹے ہیں انہوں نے منسوب کیے ہوئے،
ان کے مقابلے میں ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کو بیان کرے گا، اللہ تعالیٰ کی توحید کو بیان کرے گا، وہ شخص ان کی نظر میں جاہل ہے، وہ گمراہ ہے اور گمراہی کو پھیلا رہا ہے۔ اور یہ لوگ سختی سے دوسروں کو اس خوف کے ساتھ منع کرتے ہیں کہ آپ ان کو مت سنیں، کہ آپ کہیں گمراہ نہ ہو جائیں، یعنی کہ سیدھے راستے پر نہ چلے جائیں، اور ہمارا جو بنایا ہوا راستہ ہے، ہمارے بزرگوں کا بنایا ہوا راستہ ہے، آپ اس راستے سے نہ بھٹک جائیں۔ یہ لوگ اس لیے منع کرتے ہیں، لیکن جو انسان سچا اور اپنی بات میں پکا ہوتا ہے وہ ہمیشہ یہی کہے گا کہ آپ دونوں کو سنیں تاکہ آپ کو غلط اور صحیح کا پتہ چل سکے۔ میں ہمیشہ آپ سے کہتی ہوں کہ آپ ان کو سنا کریں تاکہ آپ کا ذہن کھلے، پھر آپ قرآن پاک کو بھی پڑھیں، ترجمے کے ساتھ پڑھیں، آپ احادیث کو بھی پڑھنے کی کوشش کریں، اور آپ انجینئر صاحب کو بھی سنیں۔ اور قرآن کو خود کوئی بندہ پڑھے گا تو وہ ان کی حقیقت کو جان لے گا، اور حقیقت کو جاننا ہر مسلمان کا فرض ہے تاکہ وہ سیدھے راستے پر چلے اور گمراہی سے بچ جائے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، اور کمنٹس باکس میں جا کر اپنی رائے کا بھی اظہار ضرور کیجیے۔ السلام علیکم۔